Murde Budam, Jinde Shudam, Ganiye Budam, Khande Shudam. Murde Budam, Jinde Shudam, Ganiye Budam, Khande Shudam. Amdoman dolte pa جب میرے شیخ کی نظر مجھ پہ پڑی میرے شیخ کی توجہ ہوئی من عمل صالحا ذکر او انسا وہ مؤمن فلنوش انہو حیات طیبہ اسی دونوں حیات طیبہ عطا کریں گے بھامے مومن مرد ہوئے بھامے عورت ہوئے چنگی عمل کرے اچھی عمل کرے نیک عمل کرے صالح عمل کرے اور مومن بھی ہو ہم اسے فلنوش جزا فلنوش انہو حیات طیبہ اسے باب زندگی عطا کریں گے باپ زندگی کون سا عمل کریں جس سے باپ زندگی ملتی ہے میں نے روزہ رکھا مجھے نہ پتا چلا میں نے حج کیا مجھے نہ پتا چلا میں نے رکوع کیا مجھے نہ پتا چلا میں نے سجدہ کیا مجھے نہ پتا چلا قرآن سے پوچھا تو ایک ایسا عمل ہے صحابہ کاف کا کتا صحابہ کاف کے ساتھ لگا فلدوں جیتنا ہو گیا آدم بن جس نے روزہ رکھا نہ حج کیا نہ زکات نہ اور پھر مجھے ایسی دولت شہر سے ملی ہوئی عام دولت نہیں تھی جس میں آپ کے خزانہ ہو جس میں آپ کے نوٹ ہو بلکہ وہ دولت تھی حقیقی آخرت کی دولت وہ عشق کی دولت وہ پائندے شدم وہ ہمیشہ رہنے والی دولت تھی یہ دولت تو ختم ہو جائے گی لیکن عشق حقیقی انسان کا آگے تا قیامت آگے لا جہاں بھی چلتے ہیں